اولاد کی تربیت کے جو اجزاء تھے وہ چار پانچ ہیں، یعنی ماں باپ، استاد معلمین، ممبر و محراب اور معاشرے کے تمام افراد. لیکن معاشرے نے دستبرداری کا اعلان کر دیا. لوگ کہتے ہیں جی کسی کو کہنے کا دور ہی نہیں رہا. یہ بات سننے کو ملتی ہے نا، کسی کو کہنے کا دور. آج کل تو اپنے پتر نہیں مانتے جی، کسی نے کیوں کہیے، ہم کیوں برا بنے. تو معاشرے نے جو ہے وہ دستبرداری کا اعلان کر دیا. سکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں استاد پروفیسر وہ بھی کہتے ہیں جی بس وہ تو ہمارے پاس آ کے پیریڈ پڑھ لیں تو یہ بڑی غنیمت ہے. آج کوئی دور ہے کسی کو بات کرنے کا؟ تربیت سے انہوں نے بھی ہاتھ اٹھا لیا. مسجد و محراب کے ممبر، انہوں نے بھی دیگر موضوعات اختیار کر لیے اور انہوں نے تربیتی امر یہ بھی چھوڑ دیا. رہ گئے اب ماں باپ. تو سارے ماں باپ اتنے زیرک اور سمجھدار نہیں ہوتے کہ وہ حکمت کے ساتھ کر سکیں. لیکن جب باہر سے غلط تربیت مل رہی ہو اور معاشرہ ہی جو ہے وہ اس خرابی میں جکڑا ہوا ہو تو ماں باپ کی محنت ضائع چلی جاتی ہے. باہر سے بچے جو چیزیں اخذ کر کے آتے ہیں تو وہ ماں باپ کو تو سمجھتے ہیں کہ یہ ان کو کیا پتا، یہ تو دکیہ نوز ہے، یہ تو پرانے ذہن کے لوگ ہیں، انہیں کیا پتا. تو وہ ماں باپ کی بات نہیں مانتے، شوخ چشم ہو جاتے ہیں، گستاخ اور بے ادب ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کسی کو توفیق دے دے اور وہ ماں باپ کی بات مانیں اور شرم کریں، حیا کریں، کوئی غیرت ان میں ہو تو وہ ماں باپ کی بات مان لیں تو اچھی بات ہے. اب پورے معاشرے نے مل کے اپنی نسل کی تربیت کرنی تھی. اور یہ جو رویہ کہ ہمیں کیا لگے جی، اپنے گھر کو چھاج بجائے یا چلنی، کسی کو کہنے کا دور رہا ہے؟ میرے حضور نے ارشاد فرمایا کہ کچھ لوگ مل کے سفر کر رہے تھے اور کشتی میں اپنی اپنی جگہ انہوں نے مقرر کر لی، اپنا بستر لگا لیا. ایک آدمی کشتی میں سوراخ کرنے لگ جاتا ہے اپنی جگہ پہ، تو سارے اگر یہ کہیں کہ ہمیں کیا لگے اپنی جگہ پہ کر رہا ہے، تو تھوڑی دیر کے بعد جب سوراخ ہوگا تو نیچے سے پانی آئے گا جس سے وہ سوراخ کرنے والا بھی ڈوبے گا اور یہ ساتھ بیٹھنے والے بھی ڈوب جائیں گے، پوری کشتی ڈوب جائے گی. اب ان کا حق کیا ہے کہ اسے غصہ لگے یا اسے ناراضگی ہو یا وہ خوش ہو، اس کا ہاتھ پکڑے، اس کو روکیں کہ تم غلط کر رہے ہو. یہ نہ کہیں کہ اپنے گھر کو چھاج بجائے یہ چھلنی، ہمیں کیا لگے. تو اگر اس کو آزادی دے دیتے ہیں، اس کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس ڈر سے کہ یہ آگے سے الجھے گا تو ہم کیوں اس کو کہیں، تو وہ سوراخ کرے گا تو پوری کشتی ڈوب جائے گی. اصل ہوا یہ ہے کہ پورا معاشرہ کہتا ہے جی ہمیں کیا لگے، سانو کی لگے، سارا معاشرہ ڈوب گیا ہے، کوئی کسی کو کچھ کہتا ہی نہیں ہے. گلیوں میں شیطان ناچ رہا ہے، اولادیں آوارہ ہو گئی ہیں، معاشرہ پورا اس عمل میں شریک ہی نہیں ہو رہا کہ ہم کوشش کرنی ہے. اگر میں کسی کے بچے کو سمجھاؤں گا تو کوئی میرے بیٹے کو سمجھائے گا، لیکن جب میں نہیں کروں گا تو کوئی میرے لیے نہیں کرے گا. تو پھر ایک دوسرے نے مل کر کے جو معاشرہ تعمیر کرنا تھا اور اچھی نسل کی تشکیل کرنی تھی وہ عمل ہو گیا. ایک مسلم معاشرہ ہمیں جو بتاتا ہے وتواصوا بالحق، حق کا تواصو، حق کی وصیت. یعنی بچہ گھر ہو تو ماں کہے، باپ کہے، بڑا بھائی کہے، ہمسایہ بات کرے، گلی محلے کے اندر کو بوڑھا ملے تو وہ نصیحت کرے، اور اس کے بعد سکول گیا ہے تو استاد نصیحت کرے، مسجد میں گیا ہے تو امام مسجد نصیحت کرے. تو جب نصیحت کا یہ تسلسل ہوگا تو ہو نہیں سکتا ہے کہ بچہ سدھرے نہ سنورے نہ. لیکن 10 خراب کرنے والے ہوں، ایک صحیح کرنے والا ہو تو کبھی صحیح نہیں ہوتا. تو یہ اللہ تعالیٰ چاہے اس کی کرم نوازی سے، ورنہ ممکن نہیں ہے. تو ان کی جسمانی نشت کے لیے، ان کی اخلاقی تربیت کے لیے، ان کے قول و فعل اور ان کے عمل، ان کے رویوں پر ماں باپ کو غور کرنا چاہیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنی اولاد کو 3 چیزیں سکھاؤ، حب نبیکم و حب اہل بیتہ و تلاوت القرآن. اپنی اولاد کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سکھاؤ، و حب اہل بیتہ، حضور کے اہل بیت کا پیار سکھاؤ. تیسری بات میرے حضور نے فرمایا و تلاوت القرآن، اپنی اولاد کو قرآن پڑھانا سکھاؤ. روزانہ دن کا آغاز ہی نہ ہو جب قرآن نہ پڑھا جائے. اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے، اور میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ آپ سب کی اولادوں کو صالح بنائے. آمین. آپ کی اولادوں کو اللہ کا ولی بنائے. آمین. اور آپ سب میرے لیے دعا کریں اللہ میری اولادوں کو بھی صالحیت کا نور عطا کرے. آمین. اور اللہ پوری امت مسلمہ کے بیٹوں کو، بیٹیوں کو شرم و حیا کا پیکر بنائے، نیک اور صالح بنائے، اور ایک اچھے معاشرے کی تشکیل ہو. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک فقیہ، ایک عالم،
شیطان پر 1000 عابدوں سے بھاری ہے. 1000 عابد عبادت میں لگے ہوں شیطان کو ان کی وہ ٹینشن نہیں ہوتی جو ایک عالم کی ٹینشن ہوتی ہے. اس لیے وہ ایک طالب علم کو دین سے ہٹانے کے لیے جتنی محنت کرتا ہے, وہ ایک تہجد گزار کو تہجد سے ہٹانے کے لیے وہ محنت نہیں کرتا. ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے کہ شیطان تخت لگا کے بیٹھ گیا تو کسی نے آ کے بتایا کہ میں دو آدمیوں کے درمیان لڑائی ڈال دی ہے, تو وہ بڑا خوش ہوا, تھپکی دی اپنے چیلوں کو کہ تو نے بہت اچھا کیا ہے. پھر کسی نے آ کے بتایا کہ میں نے چوری کی واردات کروا دی ہے, تو اس نے اس کو بھی تھپکی دی. پھر کسی نے کہا کہ میں نے جو ہے وہ برائی اور بدی تک لوگوں کو پہنچا دیا ہے اور زناکاری میں لوگ میری کوششوں سے مبتلا ہو گئے ہیں, تو اس نے کہا واہ واہ تو نے بھی بہت اچھا کام کیا, اس کو بھی داد دی. تو مختلف لوگ آ کے اپنی کاروائیاں اس کے چیلے چانٹے بیان کرتے رہے, اور ایک آیا اور اس نے کہا کہ ایک طالب علم جا رہا تھا تو میں نے اس کو ورغلا کر کے جو ہے وہ دین کی راہوں سے دور کر دیا ہے. تو وہ پڑھنے جا رہا تھا لیکن اس نے اپنا رخ بدل لیا تو وہ اچھل پڑا. تو باقیوں نے کہا کہ ہم نے اتنے بڑے بڑے کام کیے ہیں, یہ تو ایک معمولی کام تھا. اس نے کہا تمہیں نہیں پتا یہ کتنا بڑا کام کر کے آیا ہے. تو شیطان انسانوں کے روپ میں بھی ہوتا ہے. تو بعض کات جو علم پڑھنے والے ہوتے ہیں ان طلباء کو شیطان بھی وسوسہ اندازی کرتا ہے, اور بعض لوگ بھی کہتے ہیں جی تمہارا مستقبل کیا ہوگا. دینی طلباء کے لیے بڑے مسائل ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی تمہارا مستقبل کیا ہوگا. مستقبل سمجھا کس کو ہے, 45 سال زندگی کل ہے ٹوٹل جو زندگی ہماری, یہ ایوریج زندگی نکالی ہے, کسی کی 60 سال بھی ہو جاتی ہے لیکن ایوریج کہتے ہیں 45 سال یہاں زندگی ہے. اس میں چوتھا حصہ یا تیسرا حصہ تو سو کے گزرتا ہے نا, 8 گھنٹے بھی دن رات میں سوئیں آپ تو 45 سال زندگی میں سے 15 سال نکل گئے, باقی 30 سال رہ گئے زندگی کے, اس میں بھی 8 سال بچپن کے نکال لو. وہ میرے ایک دوست نے بڑا حساب لگا کے نا تو وہ کہتا ہے 16 سال بچتے ہیں ٹوٹل. اگر 45 سال ایوریج زندگی ہے تو جو زندگی گزرتی ہے بھرپور وہ 16 سال ہے. تو میں کہتا ہوں کہ ایک سال جو ہے وہ یہ سیلفیوں کا بھی نکال لو, یہ بھی ہر جو ہے وہ آدھے گھنٹے کے بعد 5 منٹ یہ بھی صرف ہوتے ہیں. تو 15 سال 16 سال ٹوٹل زندگی ہے, اس کو مستقبل سمجھا جاتا ہے. اصل مستقبل کون سا ہے؟ اللہم ان العیش عیش الآخرہ. میرے حضور فرماتے ہیں اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے. تو ہم اگر مستقبل اس کو قرار دے دیں اور یہ ساری زندگی جد و جہد کی زندگی قرار دیں اور آخرت کی کھیتی میرے حضور نے فرمایا, تو پھر مستقبل کا تصور ہی بدل جاتا ہے. دیکھیے اس 10-15 سالوں کو 20 سال لگا لیں ان کو اچھا گزارنے کے لیے. ایک انجینئر ہے, ایک ڈاکٹر ہے, اور مختلف علوم و فنون کا حاصل کرنے والا ایک بزنس مین ہے, کتنی محنت کرتا ہے, جوانی جیسے حسین لمحے وہ دن رات ایک کر کے گزار دیتا ہے. عزیزوں کی شادی قریب ہے لیکن وہ نئی شادی پہ پہنچا جی, بس وہ اس کا بڑا حساس معاملہ ہے تعلیم کا, تو اس نے خوشیاں چھوڑ دیں, عیدیں چھوڑ دیں, گھر سے دور رہا. کیوں جی؟ میرا مستقبل سنور جائے. اپنے کیریئر کو بنانے کے لیے, اپنے کاروبار کو کھڑا کرنے کے لیے کس کس محنت کے اندر اس نے صرف کیے, اور مستقبل کتنا ہے, اور وہ بھی آرام سے نہیں پھر بیٹھ جانا. اس محنت کے بعد پھر اس مستقبل کے اندر بھی محنت مسلسل باقی رہے گی, لیکن وہ جو زندگی ہے جو حقیقی مستقبل ہے اس میں عمل نہیں ہے, حتیٰ کہ اس میں نمازیں بھی نہیں ہیں. آخرت کی زندگی کے اندر ہمارے لیے نمازیں بھی نہیں ہوں گی, روزے بھی نہیں ہوں گے, پھر ٹینشن فری زندگی ہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, جو دل میں آئے گا سامنے پڑا ہوا ہوگا. یہاں تو حسرت میں زندگی گزر جاتی ہے نا کہ یہ چیز مجھے مل جائے, اور ملتی اس وقت ہے جب اس کی خواہش ہی ختم ہو چکی ہوتی ہے. لیکن وہاں جو آرزو کرے گا, ابھی آرزو خانہ ذہن میں ہوگی, ابھی ذہن سے دل میں اتر کر کے دل کو بے چین نہیں کرے گی کہ وہ خواہش پہلے پوری ہو چکی ہوگی. تو اصل زندگی تو وہ زندگی ہے. تو اس لیے شیطان یہ بہکاتا ہے کہ میاں یہ زندگی کیسے گزرے گی, بالخصوص طلباء کو, دین سیکھنے والوں کو.
میں تو اپنے طلباء کو کہتا ہوں کہ میری زندگی اچھی نہیں گزر رہی, میں نے دین پڑھا ہے, میں دین پڑھانے کے کام میں لگا ہوا ہوں, تو کیا میری زندگی اچھی نہیں گزر رہی؟ میں تو مطمئن ہوں, اطمینان کی زندگی گزر رہی ہے. تو دین پڑھو, دین میں خیر ہی خیر ہے, دین میں بلائی ہی بلائی ہے. تو دین خیر کی راہوں کا سفر ہے.